हमारे चैनल ताबीर नामा में खुश आमदीद। अस्सलाम अलैकुम। ख्वाब में कलम के बारे में ख्वाब की ताबीर से मुराद वो ताकत और आला मकाम है जिसमें देखने वाला है। जैसा कि जो शख्स ख्वाब में देखे कि वो कलम से लिख रहा है तो वो जल्द शादी कर लेगा, अपने काम के शोबे में तरक्की हासिल करें। जब सौदागर ख्वाब में देखता है कि इसके पास एक ऐसा कलम है जो खूबसूरत और मखसूस नजर आता है, तिजारत से नफ़ा और जायज़ कामयाबी का सबूत है। और मुताला करने वाला जब ख्वाब में कलम देखता है तो वो कामयाबी हासिल करता है और फजीलत और बुलंदी हासिल करता है। लिखते वक्त ख्वाब में टूटा हुआ कलम किसी नुकसान की दलील है, इस बात की तरफ इशारा करता है कि इस्तिला करीब आ रही है। जैसा कि जो शख्स ख्वाब में देखता है कि कलम इससे उड़ता है और ख्वाब में गिरता है और टूट जाता है तो ये जल्द ही किसी के सफ़र की तरफ इशारा करता है। ख्वाब देखने वाले को ये देखना कि वो कलम से लिख रहा है और ख़त्म करने के बाद इस पर पर्दा डाल देता है, इस पर्दा पोशी की दलील है जो उसे हासिल हो रही है और मुस्तकबिल करीब में इसे अच्छी सेहत हासिल होगी। और अगर वो बीमार हो तो ये जल्द सेहत याबी के लिए अच्छी खबर है। इब्न सरीन ने औरत के ख्वाब में कलम की ताबीर इज़्दिवाजी ज़िंदगी में इस्तेहकाम की निशानदेही की है, लेकिन अगर ख्वाब देखने वाला किसी इज़्दिवाजी मसाइल में मुब्तला हो और ख्वाब में कलम टूटा हुआ देखे तो इससे इख्तिलाफात में इजाफा और अलहदगी की तरफ इशारा होता है। अगर ख्वाब देखने वाला तालीमी मराहिल में से किसी एक मरहले में पढ़ रहा हो और ख्वाब में कलम देखे तो वो सबकत ले जाता है और कामयाब होता है और ख्वाब काम में बावकार ओहदों पर फाइज होने की तरफ इशारा करता है। फिर वो दूसरों को देने वाला आदमी है। अकेली ख्वातीन के लिए ख्वाब में एक कलम। लड़की का ख्वाब में कलम देखना उन मुखलिसाना जज्बात का सबूत है जिसमें वो इस शख्स के साथ रहती है जिससे वो मोहब्बत करती है। अगर लड़की शादी की उम्र की हो और वो ख्वाब में कलम देखे तो ये एक अमीर और सखी होने की निशानदेही करता है। अगर कोई लड़की ख्वाब में देखे कि वो कलम से लिख रही है तो ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि उसके पास बहुत ज़्यादा इल्म होगा और उसके पास ऐसी मालूमात होंगी जो उसे मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद होंगी। लेकिन अगर वो देखे कि इसके पास कलम है, कलम उठाना और बहुत से लोगों के सामने खड़े होकर उन्हें इल्म देना, तो ये इस अजीम साइंसी मकाम की बशारत है जिसमें वो है। लेकिन अगर अकेली औरत देखे कि इसके पास बहुत से कलम हैं तो ये सच्चे अखलाक का सबूत है जो उसे लोगों में हासिल है। एक लड़की के ख्वाब में सुर्ख कलम का ख्वाब नागवार ख्वाबों में से एक है, क्योंकि ये इस बदकिस्मत किस्मत की तरफ इशारा करता है जो इसका पीछा करती है और उसके मकासद तक पहुंचने में इसकी नाकामी है। शादीशुदा औरत के लिए ख्वाब में एक कलम। शादीशुदा औरत के लिए कलम के बारे में ख्वाब की ताबीर। अगर वो देखे कि वो इसे अपने शौहर या अपने बच्चे से ले रही है तो ये इसके लिए आने वाले खुशगवार दिन और खुशखबरी सुनने की खबर देता है जो उसे इससे बेहतर मकाम पर ले जाएंगे। लेकिन अगर वो देखे कि वो कलम से लिख रही है तो मुस्तकबिल करीब में उसके पास कोई कीमती चीज़ होगी और वो इस पर खर्च करेगी और उसके ज़रिए बहुत ज़्यादा रकम हासिल करेगी। शादीशुदा औरत का किताब लिखने का ख्वाब भी विरासत की तरफ इशारा करता है जो उसे मिलेगी। इसका शौहर उसे बहुत कीमती तोहफा देगा। हामिला औरत के लिए ख्वाब में एक कलम। हामिला औरत को ख्वाब में देखना कि कलम इससे ज़मीन पर गिर गया है, हमल के नामुकम्मल होने की दलील है। लेकिन अगर वो ख्वाब में कलम को मजबूती से पकड़ कर रख ले तो इसे अच्छी औलाद नसीब होगी और उनकी परवरिश करने के काबिल होगी ठीक से। लेकिन अगर हामिला औरत ख्वाब में देखे कि वो कलम से मर्द का नाम लिख रही है
تو یہ اس کے لیے خدا کی طرف سے پیغام ہے کہ بچے کا نام اسی نام سے رکھا جائے۔ طلاق یافتہ عورت کے لیے خواب میں ایک قلم۔ جب طلاق یافتہ عورت خواب میں نیلے رنگ کا قلم دیکھتی ہے تو یہ آنے والے دور میں اس کے استحکام کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور عموماً مطلقہ عورت کے خواب میں قلم اس خوشی سے بھرپور زندگی کی طرف اشارہ کرتا ہے جس سے وہ مستقبل قریب میں لطف اندوز ہوگی۔ ایک طلاق یافتہ عورت کو خواب میں سیاہی کا قلم دیکھنا اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ دولت اور بہت ساری نیکیاں اسے جلد حاصل ہوں گی، اور یہ اس سے بہتر زندگی کی طرف منتقلی ہو سکتی ہے۔ اگر کوئی آدمی تحریر کے میدان میں کام کرتا ہے اور دیکھتا ہے کہ اس نے خواب میں قلم کی سیاہی کھو دی ہے تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ گناہوں میں پڑ جائے گا، لیکن اگر اس آدمی کا جلاوطنی میں کوئی اس کے قریب ہو اور وہ دیکھے ایک خواب کہ وہ اپنے کام کے اندر قلم سے لکھ رہا ہے، پھر یہ غائب کی واپسی کی خبر دیتا ہے۔ جب آدمی خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ بہت سے بچوں کے درمیان بیٹھا ہے اور انہیں قلم سے لکھنا سکھانے لگتا ہے تو اس سے ان فوائد کی نشاندہی ہوتی ہے جو دوسروں کو فائدہ پہنچاتے ہیں، اور یہ کہ وہ ایک ایسا شخص ہے جو معلومات کے معاملے میں دوسروں سے کوتاہی نہیں کرتا۔ اگر کوئی شادی شدہ آدمی دیکھے کہ وہ اپنی جیب میں قلم رکھ رہا ہے تو وہ پرسکون اور خوشی سے بھری ایک مستحکم ازدواجی زندگی سے لطف اندوز ہوگا۔ شادی شدہ آدمی کے لیے خواب میں ایک قلم۔ اگر شادی شدہ شخص اپنی زندگی میں کچھ پریشانیوں کا شکار ہو اور وہ دیکھے کہ وہ قلم کو آگ پر پکا رہا ہے تو یہ اس بحران سے بحفاظت نکلنے کی طرف اشارہ کرتا ہے، لیکن اگر قلم سیاہی کو دیکھے تو یہ ان منفی رویوں میں سے ایک ہے جو برائی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ خواب میں قلم سے لکھنا۔ خواب میں قلم سے لکھنا اس علم کا حوالہ دے سکتا ہے جو خواب دیکھنے والے کو حاصل ہے، اور اگر وہ دیکھے کہ وہ قلم سے نمبر لکھ رہا ہے تو وہ اس تجارت سے بہت زیادہ رقم حاصل کرے گا جس میں وہ کام کرتا ہے۔ اکیلی خواتین کے لیے قلم سے لکھنا بھی مستقبل قریب میں ایک اچھے شوہر کی روزی روٹی کی نشاندہی کرتا ہے۔ خواب میں ایک سے زیادہ قلم کے ساتھ لکھنا دیکھنا اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کی خیر خواہی کرنے والے اور خدا کی خاطر اس سے محبت کرنے والے لوگوں کے درمیان اس کا خیال کرنے والے موجود ہیں۔ خواب میں قلم کا تحفہ۔ جب خواب دیکھنے والا دیکھے کہ اسے ایک قلم تحفہ کے طور پر ملا ہے تو یہ اس کے کام کے شعبے میں ترقی کی خوشخبری ہے، جیسا کہ ایک شادی شدہ عورت کے لیے اگر وہ کسی کو تحفے کے طور پر قلم دیتے ہوئے دیکھے تو وہ حاملہ ہو جائے گی۔ مستقبل قریب میں، جہاں تک خواب میں سونے کے قلم کے تحفے کا تعلق ہے تو یہ اس عظیم ذمہ داری کی نشاندہی کرتا ہے جو خواب دیکھنے والے نے اٹھائی ہے اور اس کے لیے پریشانی کا باعث ہے۔ تاہم اگر تحفہ قلم چاندی کا ہو تو یہ ان قابل تعریف نظاروں میں سے ایک ہے جو توبہ اور قربت کی خبر دیتا ہے۔ اگر خواب دیکھنے والے کو سیاہی کے قلم کا تحفہ ملتا ہے تو یہ اس باوقار مقام کا ثبوت ہے کہ وہ جلد ہی حاصل کر لے گا۔ جب خواب دیکھنے والے کو لاتعداد قلم ملتے ہیں تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کچھ ایسے لوگوں سے ملے گا جو اس سے بہت پیار کرتے ہیں اور اس کی خوشی کی خواہش کرتے ہیں۔ اس کی زندگی میں خواب میں سیاہ قلم۔ جب کوئی اکیلی لڑکی خواب میں دیکھتی ہے کہ وہ کالے قلم میں لکھ رہی ہے تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اس کی زندگی میں کچھ ایسے حالات کے سامنے آنے کے نتیجے میں شدید غصہ اور اداسی کا احساس ہوتا ہے جس کی وجہ سے اس کی زندگی میں بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے۔ لیکن اگر وہ سیاہی کے کنویں میں کالے قلم کی سیاہی کو اپنی جگہ پر دیکھتی ہے تو یہ بشارت سننے کی بشارت ہے، اور یہ انتہائی قابل تعریف نظاروں میں سے ایک ہے۔
सुर्ख कलम के बारे में ख्वाब की ताबीर। ख्वाब में सुर्ख कलम देखना इस खतरे की तरफ इशारा करता है जो देखने वाले के करीब हो सकता है और इसे बहुत होशियार रहना चाहिए। ख्वाब में सुर्ख कलम इस बात की तरफ इशारा करता है कि देखने वाले को अपने इर्द गिर्द के कुछ लोगों की तरफ से नफरत और हसद का निशाना बनाया जाएगा। सुर्ख कलम इन झगड़ों की निशानदेही कर सकता है जिनसे वो अपनी जिंदगी में अपने कुछ करीबी लोगों के साथ गुजर रहा है, और अगर ख्वाब देखने वाला देखे कि वो लोगों के दरमियान सुर्ख कलम से लिख रहा है तो वो जल्द ही फतेयाब होगा अपने दुश्मनों पर। ख्वाब में किसी शख्स से कलम लेना इससे मामला की बुलंदी और इस मकसद के हुसूल की तरफ इशारा होता है जिसकी वो हमेशा ख्वाहिश रखती है। ख्वाब में किसी लड़की को कलम में लिखते हुए देखना भी उसकी शादी और बड़ी खुशी की तरफ इशारा करता है। एक लड़की के ख्वाब में कलम एक वसी जरिया माश, बावकार मुलाजमत हासिल करने और आला ओहदों पर फाइज होने की निशानदेही करता है। ख्वाब देखने वाली अगर उसने अपने ख्वाब में कागज पर कलम को तेज करते हुए देखा तो इस बात की निशानदेही करता है कि इसके आसपास के तमाम राज खुल जाएंगे। ख्वाब में ख्वाब देखने वाले को कलम के साथ देखना उसके तमाम मामलात को आसान बनाने और उसके सामने आने वाली रुकावटों पर काबू पाने की तरफ इशारा करता है। ख्वाब में स्याही का कलम इस बदकिस्मती की निशानदेही करता है जो इस मुद्दत के दौरान उसका पीछा करती है और उसे सब्र करना चाहिए। इसके अलावा ख्वाब में नीले रंग के खुश्क कलम के साथ ख्वाब देखने वाले आशिक अभाई के बैरून मुल्क सफर की तरफ इशारा करता है। जहां तक ख्वाब देखने वाले को ख्वाब में नीले रंग का कलम देखना और इसे किसी से लेने का ताल्लुक है तो ये एक सखी शख्स से इसकी शादी की खबर देता है। देखने वाला अगर ख्वाब में नीले रंग का खुश्क कलम देखता है तो आने वाले वक्त में इससे होने वाले अजीम फवाइद की निशानदेही करता है। देखने वाला अगर ख्वाब में नीले रंग का खुश्क कलम देखता है तो आने वाले वक्त में इससे होने वाले अजीम फवाइद की निशानदेही करता है। ख्वाब में ख्वाब देखने वाले को देखना और नीले रंग का कलम खरीदना खुशी और जल्द खुशखबरी सुनने की निशानदेही करता है। इसके अलावा ख्वाब में नीले रंग के खुश्क कलम के साथ ख्वाब देखने वाले आशिक अभाई के बैरून मुल्क सफर की तरफ इशारा करता है। शादीशुदा औरत के ख्वाब में कलम लेने की ताबीर। अगर शादीशुदा औरत ख्वाब में कलम देखे तो इसका मतलब है कि वो जल्द ही हामिला हो जाएगी और उसके यहाँ लड़का बच्चा पैदा होगा। ख्वाबीदा को इसके ख्वाब में कलम देखना और इसे खरीदना एक अजीम विरासत और वसी रोजी हासिल करने की तरफ इशारा करता है जिससे वो लुत्फ अंदोज होगी। ख्वाब देखने वाली अगर उसने ख्वाब में बड़ी तादाद में कलम उठाते हुए देखा तो ये उन जिम्मेदारियों की अलामत है जो वो उठाएगी और अपने बच्चों की अच्छी परवरिश करेगी। अगर देखने वाली ने ख्वाब में कलम देखा और इसे किसी ऐसे शख्स से लिया जिसे वो नहीं जानती थी तो ये अजीम फवाइद हासिल करने की अलामत है। जहाँ तक ख्वाब में टूटे हुए कलम का ताल्लुक है ये उनके दरमियान बड़े इख्तिलाफात और तनाज़ात की निशानदेही करता है। शादीशुदा औरत को ख्वाब में कलम देने की ताबीर। अगर कोई शादीशुदा औरत ख्वाब में कलम देखती है और इसे दे देती है तो इससे जाहिर होता है कि वो अपने बच्चों की परवरिश के लिए बहुत कोशिशें करेगी। जहाँ तक ख्वाब में बसीरत को कलम के साथ देखना और इसे किसी को देना है ये इसकी अपनी जिंदगी में बहुत सी जिम्मेदारियां उठाने की अलामत है। ख्वाब में शौहर को कलम देना इस बात की तरफ इशारा करता है कि वो खानदान के तमाम मामलात को बर्दाश्त करेगा और उन्हें हमेशा खुश रखने के लिए महफूज तरीके से काम करेगा।
اور اس صورت میں کہ خواب دیکھنے والے نے بچوں کو قلم دیتے ہوئے دیکھا، یہ ان کی نیک اخلاق پر پرورش کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر خواب دیکھنے والے نے خواب میں قلم اور اس کا نقصان دیکھا ہے تو اس سے ان پریشانیوں کی نشاندہی ہوتی ہے جو اس پر بڑھ رہی ہے۔ خواب دیکھنے والے کو خواب میں اپنا قلم کھوتے دیکھنا اس کام کے کھو جانے کی علامت ہے جس میں وہ کام کرتا ہے اور پیسے کی کمی کا شکار ہے۔ اگر خواب دیکھنے والے نے اپنے خواب میں قلم اور اس کا نقصان دیکھا تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس کے ارد گرد بہت سے برے لوگ ہیں۔ خواب میں قلم کا کھو جانا ان نفسیاتی مسائل کی نشاندہی کرتا ہے جن کا اسے سامنا کرنا پڑے گا اور ذمہ داریاں سنبھالنے سے قاصر ہونا۔ خواب میں قلم چرانا۔ اگر خواب دیکھنے والا خواب میں قلم دیکھتا ہے اور اسے چرا لیتا ہے تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ بہت سی چیزیں چھین رہا ہے جو اس کا نہیں ہے۔ جہاں تک عورت کو خواب میں قلم دیکھنا اور اسے چوری کرنا، یہ انتہائی غربت اور پیسے کی کمی کے شکار ہونے کی علامت ہے۔ اس صورت میں کہ خواب دیکھنے والے نے قلم کو دیکھا اور اسے چرایا، یہ اس مدت کے دوران پریشانیوں اور برے واقعات کے جمع ہونے کی نشاندہی کرتا ہے۔ خواب میں بصیرت والی خاتون کو دیکھنا اور قلم چرانا اختلاف اور نفسیاتی مسائل کی نشاندہی کرتا ہے جن کا اسے سامنا کرنا پڑے گا۔ اکیلی خواتین کے لیے قلم سے لکھنے کے خواب کی تعبیر۔ اکیلی خواتین کے لیے قلم سے لکھنے کا خواب ایک مثبت نقطہ نظر ہے کیونکہ یہ لڑکی کی ذہنی اور تخلیقی طاقت کی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ نقطہ نظر اس کے علم کے حصول اور اپنی تعلیم میں اس کی کامیابی کی علامت ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ یونیورسٹی سے اعلیٰ نمبروں کے ساتھ فارغ التحصیل ہوتی ہے اور اپنے شعبے میں شاندار کارکردگی دکھاتی ہے۔ یہ خواب اس بات کی بھی نشاندہی کر سکتا ہے کہ لڑکی علم اور دین حاصل کر لے گی، اور اس بات کی نشاندہی کر سکتی ہے کہ اس کے پاس منافع بخش اور فائدہ مند کام ہوگا۔ اکیلی خواتین کے لیے قلم سے لکھنے کے خواب کی تعبیر اس بات کی بھی نشاندہی کر سکتی ہے کہ وہ نفرت انگیز حرکتیں کرنا چھوڑ دے گی جو وہ پہلے کرتی تھی۔ اکیلی عورت کا قلم سے لکھنے کا خواب اس کے کام میں اس کی انتہائی مہارت اور تعلیمی اور سائنسی معاملات میں اس کی شمولیت کی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ نقطہ نظر ایک اچھے نوجوان سے اس کی شادی کی علامت بھی ہو سکتا ہے جو اس کی کامیابی اور ترقی کی خواہش کا اشتراک کرے گا۔ اکیلی خواتین کے لیے قلم سے لکھنے کا خواب اس کی ایمانداری، وفاداری اور تندہی جیسی خوبیوں کی عکاسی کرتا ہے، اور یہ اس کے روشن مستقبل اور اس کے کیریئر میں کامیابی اور عمدگی کے حصول کا ثبوت ہو سکتا ہے۔ خواب اس کے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ بات چیت میں تنازعات یا مسائل کے امکان کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ اگر خواب دیکھنے والا خشک قلم سے لکھ رہا ہے تو یہ اس بات کی نشاندہی کر سکتا ہے کہ اسے دشمنوں کی طرف سے دشمنی یا مخالفت کا سامنا ہے جو اس کی زندگی کو متاثر کرنے اور کامیابی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خواب میں قلم خریدنا۔ خواب میں قلم خریدنا کسی شخص کی علم حاصل کرنے اور ترقی کے مواقع سے فائدہ اٹھانے کی خواہش کی نشاندہی کرتا ہے۔ اگر کوئی شخص دیکھے کہ وہ چاندی یا سونے جیسی دھات سے بنا قلم خرید رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اسے مال و دولت کی فراوانی ملے گی۔ خواب میں لکھنے کے لیے نیلی سیاہی کا قلم استعمال کرنا بھی مسائل پر قابو پانے اور ان کا حل تلاش کرنے میں انسان کی طاقت کا ثبوت ہے۔ عام طور پر خواب میں قلم دیکھنے کا مطلب کامیابی، ترقی اور دستیاب مواقع سے فائدہ اٹھانا ہے۔ خواب میں قلم دینا۔ خواب میں قلم دینا ایک طاقتور علامت کی نمائندگی کرتا ہے جس کے مختلف معنی ہوتے ہیں۔
اس کے علاوہ خواب میں قلم دینے کا مطلب کسی شخص کو کوئی خاص کام سونپنا، اس پر کوئی اہم ذمہ داری ڈالنا ہے۔ خواب میں قلم بطور تحفہ دینے کی تعبیر فخر و غرور ہو سکتی ہے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی آرا کا اظہار کریں۔ شکریہ۔